الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونبئهم عن ضيف إبراهيم اور آپ ان کو ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کی خبر دیجئے اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما جب وہ داخل ہوئے ان پر تو انہوں نے کہا السلام علیکم قال ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا انا منکم وجلون کہ یقینا ہم تم سے ڈرتے ہیں قالو انہوں نے کہا لا توجل کہ آپ نہ ڈریے انا نبشرک بغلام علیم یقینا ہم آپ کو ایک علم والے لڑکے کی بشارت دیتے ہیں قال ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ابشرتمونی علی ام مسنی الکبر فبم تبشرون ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کیا تم مجھے بشارت دیتے ہو اس حالت میں کہ مجھے بڑھاپا پہنچ چکا ہے پھر تم کس چیز کی بشارت دیتے ہو قالو انہوں نے کہا بشرناک بالحق فلا تکن من القانطین کہ ہم آپ کو حق کی بشارت دیتے ہیں اس لیے آپ مایوس لوگوں میں سے نہ ہوں قال ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا فما خطبکم ایہا المرسلون پھر تمہارا کیا کام یعنی ڈیوٹی ہے اے بھیجے ہوئے فرشتو قالو انہوں نے کہا انا ارسلنا الی قوم مجرمین الا آل لوط کہ یقیناً ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں مگر لوط علیہ السلام کے ماننے والے انا لمنجوہم اجمعین الا امرأتہ قدرنا انہا لمن الغابرین یقیناً ہم ان تمام کو نجات دیں گے مگر ان کی بیوی کہ ہم نے مقدر کر دیا ہے کہ وہ ہلاک ہونے والوں میں سے ہوگی فَلَمَّا جَاءَ آلَ لُوطٍ الْمُرْسَلُونَ قَالَ إِنَّكُمْ قَوْمٌ مُنْكَرُونَ پھر جب لوط علیہ السلام کے گھر والوں کے پاس بھیجے ہوئے فرشتے آئے تو لوط علیہ السلام نے فرمایا کہ تم ایسے لوگ ہو جو اجنبی معلوم ہوتے ہو قَالُوا بَلْ جِئْنَاكَ بِمَا كَانُوا فِيهِ يَمْتَرُونَ انہوں نے کہا بلکہ ہم آپ کے پاس اس عذاب کو لے کر آئے ہیں جس میں یہ شک کرتے تھے وَأَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ اور ہم آپ کے پاس حق کو لائے ہیں اور یقیناً ہم سچے ہیں فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ اس لیے آپ اپنے ماننے والوں کو لے کر کے سفر کر جائیے بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ رات کے کسی حصے میں واتبع ادبارهم اور آپ ان کے پیچھے پیچھے چلیے ولا يلتفت منكم احد وامضوا حيث تؤمرون اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے اور تم چلتے رہو اس جگہ تک جہاں کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے وقضينا اليه ذلك الامر اور ہم نے لوط علیہ السلام کی طرف اس حکم کی وحی کر دی ان دابر هؤلاء مقطوع مصبحین کہ ان لوگوں کی جڑ صبح ہوتے ہوئے کاٹ دی جائے گی وجاء اہل المدینہ یستبشرون اور شہر والے آئے ایک دوسرے کو خوشخبری سناتے ہوئے قال لوط علیہ السلام نے فرمایا ان هؤلاء ضیفی فلا تفضحون کہ یہ میرے مہمان ہیں اس لیے تم مجھے رسوا مت کرو اتقوا اللہ ولا تخزون اور اللہ سے ڈرو اور مجھے تم بے آبرو نہ کرو قالوا اولم ننہک عن العالمین انہوں نے کہا کیا ہم نے آپ کو تمام جہان والوں کی حمایت سے روکا نہیں طرفداری سے روکا نہیں
قال لوط علیہ السلام نے فرمایا هؤلاء بناتی ان کنتم فاعلین, کہ یہ میری بیٹیاں ہیں اگر تمہیں ایسا کرنا ہی ہے. لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون, آپ کی زندگی کی قسم یقیناً وہ اپنے نشے میں مدہوش تھے. فأخذتهم الصیحة مشرقین, پھر سورج نکلتے ہوئے انہیں ایک چیخ نے پکڑ لیا. فجعلنا عالیہا سافلہا, پھر ہم نے اس بستی کے اوپر والے حصے کو اس کا نیچے والا حصہ بنا دیا. وامطرنا علیہم حجارتا من سجیل, اور ہم نے ان کے اوپر کنکر کے پتھر برسائے. ان فی ذلک لآیات للمتوسمین, یقیناً اس میں غور سے دیکھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. وانہا لبسبیل مقیم, اور یقیناً یہ بستی ایک ایسے راستے پر ہے جو ابھی موجود ہے. ان فی ذلک لآیت للمؤمنین, اور یقیناً اس میں ایمان والوں کے لیے نشانی ہے. وان کان اصحاب الایکۃ لظالمین, اور یقیناً ایکا والے بھی ظالم تھے. فانتقمنا منہم, پھر ہم نے ان سے انتقام لیا. وانہما لبامام مبین, اور یقیناً یہ دونوں بستیاں معروف راستے پر ہیں. ولقد کذب اصحاب الحجر المرسلین, یقیناً حجر والوں نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا. وآتیناہم آیاتنا فکانوا عنہا معرضین, اور ہم نے انہیں دی اپنی نشانیاں پھر وہ اس سے اعراض کرتے تھے. وکانوا ینحتون من الجبال بیوتا آمنین, اور وہ پہاڑوں کو تراش کر امن سے گھر بناتے تھے. فأخذتهم الصیحة مصبحین, پھر انہیں ایک چیخ نے پکڑ لیا, اور صبح ہوتے ہوئے. فما اغنا عنہم ما کانوا یکسبون, اور نہیں ہے ترجمہ یوں ہے, پھر انہیں ایک چیخ نے پکڑ لیا صبح ہوتے ہوئے. فما اغنا عنہم ما کانوا یکسبون, پھر ان کے کچھ کام نہیں آئے وہ جو وہ بناتے تھے. وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق, اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور ان چیزوں کو جو ان کے درمیان میں ہیں پیدا نہیں کیا مگر حق کے ساتھ. وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ, اور یقیناً قیامت ضرور آنے والی ہے, اس لیے آپ اچھے طریقے سے درگزر کیجئے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ, یقیناً تیرا رب وہی پیدا کرنے والا خوب جاننے والا ہے. نبی فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے, مصدر تنبیعتن ہے, باب تفعیل خبر دینا. ضائف, لفظ ضائف واحد جمع مذکر و مؤنث ہر ایک کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہاں ضائف یعنی مہمانوں سے مراد وہ فرشتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے اور پوتے کی خوشخبری دینے اور حضرت لوط علیہ السلام کی کافر قوم کو ہلاک کرنے کے لیے بھیجا تھا. وجلون, یہ صفت مشبہ جمع مذکر سالم ہے, واحد وجل, وجل مصدر ہے, باب سمع ڈرنے والے. غلام معنی لڑکا, فرزند جماعتی غلمان. علیم صیغہ صفت ہے, علم مصدر ہے, باب سمع. القانطین جمع مذکر سالم, اسم فاعل جمع مذکر سالم ہے, واحد قانط مصدر قنوط, باب سمع نا امید ہونا. منجو اصل میں منجونا ہے, اس میں فاعل جمع مذکر سالم ہے, اضافت کی وجہ سے نون گر گیا ہے. منجم اس کا واحد ہے, مصدر تنجیہ, باب تفعیل نجات دینے والے. قدرنا فعل ماضی معروف جمع متکلم کا صیغہ ہے, تقدیر مصدر ہے, باب تفعیل
مقرر کرنا. الغابرین اس میں فاعل جمع مذکر ہے واحد غابر, مصدر ہے غبور باب نصر, باقی رہنے والے گزرنے والے. منکرون اس میں مفعول جمع مذکر کا صیغہ ہے واحد منکر, مصدر انکار باب افعال, اجنبی لوگ. یمترون امتراء مصدر ہے, باب افتعال معنی شک کرنا. ومضو مضی مضو مصدر ہے, باب ضرب نصر دونوں آتے ہیں. دابر معنی پچھلا حصہ, جڑ بنیاد جماعتی دوابر. لا تفضحون, لا تفضحو یہ فعل نہیں جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے. نون وقایہ ہے یا ضمیر متکلم مفعول بھی ہے, تو یا محذوفہ پر یعنی یہ نون وقایہ ہے, اس کے بعد یا متکلم محذوف ہے جو مفعول بھی ہے, تو یا محذوفہ پر دلالت کرنے کے لیے نون وقایہ پر کسرہ باقی رکھا گیا ہے. اسی طرح لا تخزون ہے, یہ بھی فعل نہیں جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے, اخزاؤن مصدر ہے. اس کے بعد یائے متکلم محذوف جو مفعول بھی ہے, یائے محذوفہ پر دلالت کرنے کے لیے نون وقایہ پر کسرہ باقی رکھا گیا. اولم ننحکا یہ حمزہ استفہام برائے انکار ہے. لم ننحکا فعل مضارع معروف, جہد بلم نفی جہد بلم, جمع متکلم کا صیغہ ہے, نہی المصدر ہے. باب فتح نہا ینہا. لعم رکا اصل عبارت ہے لام روکا قسمی, تو یہ مبتدا ہے قسم, قسمی خبر محذوف ہے. امر کے معنی زندگی ہے, جماعتی اعمار. سکرہ نشہ مستی. یعمہون فعل مضارع معروف جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے, امہون مصدر ہے. باب فتح سمع حیران ہونا. مشرقین اس میں فاعل جمع مذکر سالم واحد مشرق, اشراق مصدر. باب افعال معنی سورج نکلنا. سجیل وہ مٹی جس کو پکا کر پتھر بنا دیا گیا ہو, سورہ ہود میں بھی اس کی لغوی تحقیق گزر چکی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعید بن جبیر رحمہ اللہ نے فرمایا اس کی اصل سنگ گل ہے. المتوسمین یہ اس میں فاعل جمع مذکر ہے, واحد متوسم مصدر توسم. باب تفاعل بعض نے ترجمہ کیا ہے دیکھنے والے, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے, حضرت مجاہد رحمہ اللہ کا قول ہے فراست والے, عبرت حاصل کرنے والے یا حضرت قتادہ رحمہ اللہ کا قول ہے. حضرت مقاتل رحمہ اللہ نے فرمایا غور و فکر کرنے والے. سبیل راستہ جماعتی سبل. مقیم اس میں فاعل کا صیغہ ہے. اصحاب الایکہ یعنی بن والے. ایکا معنی بن, جنگل گنجان درخت. اس کی جماعتی ایک. امام مبین امام کا معنی راستہ سڑک. مبین واضح. اصحاب الحجر حجر والے, ان سے قوم ثمود مراد ہیں. حجر مدینہ اور شام کے درمیان ایک وادی کا نام ہے. ینحتون فعل مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے, نحت المصدر ہے. باب ضرب معنی تراشنا. فصفح یہ فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے, صفح مصدر ہے. باب فتح درگزر کرنا. وجوہ اعراب سلامن اس سے پہلے ہم بتا چکے ہیں کہ سلامن یہ بربنائے مفعول مطلق
منصوب ہے. اصل عبارت ہے نسلم علیک سلامن. وجلون یہ انا کی خبر ہے. ان ام مسنی الکبر, الکبر یہ مسہ کا فاعل ہے. ان حرف مصدریہ ہے. فبیما میں جو با ہے با حرف جر ہے اور ما ہے الف ما اس میں استفام ہے, یہ حرف استفام ہے اور الف کو تخفیفاً حذف کر دیا گیا ہے. من یقنطو یہ من اس میں استفام ہے مبتدا ہے. الضالون یہ اس کی خبر ہے. الا آل لوط, آل لوط یہ مستثنا بھی اللہ من کی وجہ سے مستثنا بھی اللہ ہے یعنی اللہ کی وجہ سے منصوب ہے. اجمعین یہ لمنجوہم میں جو ہم ضمیر ہے اس کی تاکید ہے. اللہ مرآتہ یہ مستثنا بھی اللہ ہے. المرسلون یہ حالت رفعی میں ہے. جا آ کا فاعل آل لوط یہ مفعول بھی مقدم ہے. فیہ یمترون سے متعلق ہے. احد یہ لا یلتفت کا فاعل ہے. مصبحین یہ حالت نصبی میں حال ہے. یستبشرون یہ جملہ حالیہ ہے. لا تخزونی ہے اصل میں نون وقایہ یا ضمیر متکلم مفعول بہ تخفیفاً حذف کر دی گئی ہے. ان کنتم فاعلین یہ جملہ شرطیہ ہے, جواب شرط محذوف ہے لیکن ما قبل والا جملہ معنی جواب شرط ہے. لعمرک یہ مبتدا ہے اور خبر محذوف ہے. لعمرک قسمی. مشرقین یہ حالت نصبی میں ہے, حال واقع ہیں. عالیہ سافلہ یہ جعلنا کے مفعول بھی ہے. ان حرف مشبہ بالفعل ہے. لآیاتن یہ اس کا اسم ہے. فی ذالک یہ خبر مقدم ہے. اسی طرح ان فی ذالک لآیہ ہے. ان یہ مخففہ من المثقلہ ہے. لظالمین یہ کانا کی خبر ہے. اصحاب الحجر یہ کذبہ کا فاعل ہے. المرسلین حالت نصبی میں ہے, مفعول بھی واقع ہیں. معرضین یہ کانوں کی خبر ہے. آمنین یہ حالت نصبی میں ہے, حال واقع ہیں. اسی طرح مصبحین یہ حال واقع ہیں. الصیحۃ اخذت کا فاعل ہے. فاصفح الصفح الجمیل, الصفح الجمیل یہ مفعول مطلق ہے. تشریح آیات. سورہ ابراہیم آیت نمبر 35 کی تشریح کی جا رہی ہے. آیت کریمہ ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ جَعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا مکہ مکرمہ سے متعلق ہے, کیونکہ مکہ اس وقت ایک ایسا صحرا تھا جہاں کوئی انسانی آبادی موجود نہیں تھی اور ایسی جگہیں عام طور پر امن سے محروم ہوتی ہے. یہ دعا اس شان سے پوری ہوئی کہ زمانہ جاہلیت میں بھی مکہ ایک پرامن جگہ تھی, یہاں تک کہ کوئی شخص اگر اپنے باپ کے قاتل کو بھی یہاں دیکھ لیتا تو اپنی نگاہ کو جھکا لیتا. دوسری دعا یہ فرمائی کہ میری اولاد کو بت پرستی سے بچائے رکھے, بت پرستی سے بچائے رکھیے. اس میں اولاد سے آپ کی صلبی اولاد مراد ہے. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 8 بیٹے تھے اور یہ سب کے سب توحید پر قائم رہے, کوئی بت پرستی کے مرتکب نہیں ہوئے. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. اس سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شفقت بھی معلوم ہوتی ہے کہ آپ نے گناہگاروں کے لیے بھی اشارتاً اللہ تعالیٰ سے عفو درگزر کی گزارش کی.
नीज आपने ये नहीं फरमाया कि जो मेरी बात न माने वो दोज़खी है, बल्कि कहा कि आप माफ़ करने वाले और मेहरबान हैं। मालूम हुआ कि जब तक किसी की मौत कुफ्र पर न हो जाए, हमें हक नहीं कि उसके दोज़खी होने का फैसला कर दें। रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ से मालूम हुआ कि मुसलमानों को मसाजिद और दीनी मदारिस के करीब आबाद होना चाहिए। बड़े पते की बात कही जा रही है कि मुसलमानों को मसाजिद और दीनी मदारिस के करीब आबाद होना चाहिए ताकि दीन का रिश्ता ताकि दीन से उनका रिश्ता उस्तुवार रहे। ये भी मालूम हुआ कि दुनियावी ज़रूरतों की दुआ करना तकवा और तवक्कुल के ख़िलाफ़ नहीं है, जैसा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फलों के लिए दुआ फरमाई, और ये सबक भी मिला कि दुआ करते हुए सिर्फ मादी ज़रूरतें ही इंसान के सामने न हो बल्कि दीनी ज़रूरत भी पेशे नज़र रहे। चुनांचे आपने पहले अपनी औलाद के लिए, अपनी नस्ल के लिए नमाज की दुआ फरमाई, बल्कि इन दोनों से पहले ये दुआ फरमाई कि लोगों में काबतुल्लाह की आज़मत पैदा हो, क्योंकि जब काबतुल्लाह की आज़मत पैदा होगी तो जो यहाँ रहने वाले हैं उनकी आज़मत भी दिलों में होगी। दूसरे ये कि जब लोग उस मकाम की तरफ मुतवज्जे होंगे और उनकी आमद और रफ्त होगी तो काबिल काश्त न होने के बावजूद यहाँ लोगों की आमद और रफ्त होती रहेगी, और इसकी वजह से खाने पीने की अशिया भी मुहैया होती रहेंगी। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये दुआ इस शान के साथ कबूल हुई कि मक्के मुकर्रमा में न खेतियाँ हैं और न बागात, लेकिन पूरी दुनिया की उम्दा तरीन ग़िज़ाओं और अच्छे और ताज़ा फलों का लगा अंबार रहता है। रब्बा अग़फिर ली वली वालिदय्या वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र की मौत कुफ्र की हालत में हुई, और काफिर के लिए दुआए मग़फ़िरत नहीं की जा सकती। बज़ाहिर इस दुआ का सबब यह है कि इस वक्त तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को काफिर वालिदैन के लिए दुआ से मना नहीं किया गया था, लेकिन अब चूंकि इसकी ममानत हो चुकी है इसलिए किसी ऐसे शख्स के लिए नमाज जनाजा, दुआए मग़फ़रत या ईसा ले सवाब जायज़ नहीं जिसके बारे में मालूम हो कि उसकी मौत कुफ्र की हालत में हुई है। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।